شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. روزہ تو ہم رکھ لیتے ہیں، لیکن عام طور پر ہم اس کے اوپر ملنے والے ثواب اور اجر اور فائدے کی نیت نہیں رکھتے، اور بعض اوقات ہم پھر روزے کو ایک بوجھ سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم اس کو یاد رکھیں کہ روزہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے اگرچہ ایک فرض عبادت ہے، لیکن ہمارے لیے بے شمار فائدوں کا سبب ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا روزہ ہمارے لیے آسان بھی ہو جائے گا، انجوائبل ہوگا، اور ہم خوشی خوشی اس کو رکھیں گے. تو اس میں یہ ہے کہ روزہ جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے. ابو امامہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایسے عمل کے بارے میں سوال کیا جو انہیں جنت میں داخل کرے، تو آپ نے فرمایا علیک بالصوم فإنه لا مثل له، تم روزے کو لازم پکڑ لو، اس لیے کہ اس کی طرح کی کوئی چیز نہیں. یعنی اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو اپنے لیے روزہ لازم کر لو. روزے دار کے لیے جنت کا ایک خصوصی دروازہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے، قیامت کے دن پکارا جائے گا کہ روزہ رکھنے والے کہاں ہیں، چنانچہ جو شخص روزہ رکھنے والوں میں سے ہوگا وہ اس میں داخل ہو جائے گا، اور جو اس میں داخل ہو گیا اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں وہ روزے کی حالت میں پیاسا رہا. روزہ آگ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ کے راستے میں ایک دن کا روزہ رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے چہرے کو آگ سے 70 سال کی مسافت پر رکھے گا. یعنی ایک دن کے روزے سے جو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے رکھا جاتا ہے، اس کا یہ اجر اور ثواب ہے کہ انسان آگ سے اتنا دور ہو جاتا ہے. پھر روزے کی جزا اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل عمل ابن آدم لہ الا الصیام فإنه لی وانا اجزی بہ، ابن آدم کے تمام اعمال اس کے لیے ہیں سوائے روزے کے، بے شک وہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کا بدلہ دوں گا. اور وہ کیا ہوگا؟ وہ ایک سرپرائز ہوگا، سب سے بہترین ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب سے بڑے خزانوں کا مالک ہے. تو جو کچھ اللہ تعالیٰ دے سکتا ہے وہ کوئی اور نہیں دے سکتا، اس لیے ہمیں اللہ ہی کی خاطر روزہ رکھنا چاہیے تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بہترین جزا پا سکے. پھر روزہ ڈھال ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ آگ سے ڈھال ہے، جس طرح لڑائی میں تم میں سے کسی کی ڈھال ہوتی ہے. یعنی روزے کی وجہ سے انسان بہت سے ان گناہوں سے بچ جاتا ہے جن کے ارتکاب کی صورت میں وہ جہنم میں جا سکتا تھا. تو چونکہ روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو بار بار اس کو یہ یاد دہانی کرائی جاتی کہ دیکھو تم یہ غلط بات نہ کرو اور نہ سنو کیونکہ تم روزے کی حالت میں ہو. تو روزہ ہمیں مسلسل نیکی کے اوپر ابھارتا رہتا ہے اور برائی سے روکتا رہتا ہے. یہ ہمارے سسٹم کے اندر آ جاتی ہے چیز، ورنہ تو باہر سے لوگ ہمیں روکیں یا منع کریں، لوگوں کے ڈر سے بعض اوقات یا لوگوں کے کہنے پر ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں یا برے کام سے روکتے ہیں. لیکن یہاں پر کیا ہے کہ جب روزے سے ہوتا ہے انسان، تو انسان کے اندر ہی ایک ایسی چیز کام کر رہی ہوتی، اور جب انسان کا اپنا اندر اس پر گواہ ہو جائے، وہ اس کو کسی اچھے کام کا کہنے لگے اور برے سے روکنے لگے، تو پھر اس سے بڑی اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی. لیکن روزہ تین طرح کا روزہ ہوتا ہے، عام روزہ، خاص روزہ اور خاص الخاص روزہ. عام روزہ یہ ہے کہ انسان خود کو پیٹ بھرنے اور شہوت سے روکے. خاص روزہ یہ ہے کہ نظر، زبان، ہاتھ، پاؤں، کان اور تمام اعضاء کو گناہ سے بچائے، خصوصاً زبان کو، غیبت سے، دوسروں کے بارے میں بری رائے دینے سے، برے کمنٹ کرنے سے، کسی کا مذاق اڑانے سے. پھر اسی طرح خاص الخاص روزہ. خاص الخاص روزہ یہ ہے کہ دل کو ردی خیالات اور اللہ تعالیٰ سے دور کرنے والے افکار سے پاک کر دے، اور اس کی یاد کے سوا ہر چیز سے رک جائے. یعنی کثرت سے اللہ تعالیٰ کو یاد کرے، یہ خاص الخاص روزہ ہے. یعنی روزے کی حالت میں ذکر کی کثرت کر دے اور باقی چیزیں